السلام علیکم. ورلڈ آف نالج میں خوش آمدید. عزیز طلبہ و طالبات، پہلے لیکچر میں ہم نے کروموپیتھی کا تعارف بیان کیا تھا. آج ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ کروموپیتھی میں رنگوں کی تشخیص کیسے کی جاتی ہے اور کون کون سے رنگ کون کون سی بیماریوں میں کارآمد ہے. نیز رنگوں سے دواؤں کی تیاری کیسے کی جاتی ہے، یعنی ہمارا آج کا لیکچر کروموپیتھک فارمیسی سے متعلق بھی ہے. طبی نقطۂ نظر سے یہ معلوم کرنے کے لیے کہ انسان کے جسم میں کس رنگ کی کمی یا بیشی واقع ہوئی ہے، اس شخص کی آنکھوں کا سفید حصہ، ناخنوں کا رنگ، پیشاب کا رنگ اور عجابت کے رنگ کا جائزہ لینا چاہیے. اب یہاں پہلے میں آپ کو 7 بنیادی رنگ اور ان سے منسوب کواقب بتاتا ہوں تاکہ آئندہ علاج میں کوئی دشواری پیش نہ ہو اور آپ سمجھ جائیں کہ کون سا مرض کس کوکب یعنی سیارے سے منسوب ہے. سفید رنگ، اس کا تعلق قمر سے، سیارہ قمر سے ہے اور اس کا رنگ سفید ہے، جسے انگلش میں وائٹ کہتے ہیں. سرخ رنگ، اس کا تعلق سیارہ قمر سے ہے، اس کو انگلش میں ریڈ کلر کہا جاتا ہے. تیسرے نمبر پر ہے نارنجی رنگ، اس کا تعلق سیارہ شمس سے ہے، جسے انگلش میں اورنج کہا جاتا ہے. زرد یعنی پیلا رنگ، اس کا تعلق سیارہ زہرہ سے ہے، جسے یلو کلر کہتے ہیں. سبز رنگ، جس کا تعلق سیارہ عطارد سے ہے، یعنی گرین کلر. نیلا رنگ یعنی بلو کلر، اس کا تعلق سیارہ زحل سے ہے. بنفشی یا جامنی رنگ، اس کا تعلق سیارہ مشتری سے ہے، جسے وائلٹ کہا جاتا ہے. کسی رنگ کی انسانی جسم میں کمی یا بیشی سے پیدا ہونے والے اثرات کی تفصیلات یہاں مکمل بیان کرنا تو مشکل ہے، لیکن میں مختصراً آپ کو بتاتا ہوں کہ کس رنگ کی کمی و بیشی سے انسانی جسم میں کیا اثرات پیدا ہو سکتے ہیں. سب سے پہلے ہم آتے ہیں سفید رنگ کی طرف. سفید رنگ مرض ایڈز، کینسر، خون کی کمی، مرگی یعنی اپلیپسی، دمہ، کولنج، نسوانی بیماریاں، غشی، ہیموگلوبن کی کمی، امراض قلب، گردے کی پتھری، جسم کا بایاں حصہ یعنی لیفٹ سائڈ، ہیلتھ کی شکایات، مینسس پرابلم، دماغی خلل، پتے کی پتھری، رنگ وارم، جلدی امراض، چیچک، بے خوابی، سوجن، متلی اور قے وغیرہ میں استعمال ہوتا ہے. اس کے بعد آتے ہیں سرخ رنگ کی طرف. سرخ رنگ اسقاط حمل، حادثات، بخار، درد دل، اخراج خون، جلنا، کاربنکل، ہیدا، کھانسی، شوگر، اسہال، گیسٹرک، ہرنیا، اسٹیریا، سوجن، خارش، امراض مردانہ، صدمہ اور یرقان وغیرہ میں استعمال کیا جاتا ہے. اس کے بعد آتے ہیں نارنجی رنگ کی طرف. نارنجی رنگ سانس کی تکلیف میں بہت فائدہ مند ہے. دوران خون کے امراض، سردی لگنا، خناک، امراض قلب، قوت حیات کی کمی، پاگل پن، مہاسے، لو لگنا وغیرہ وغیرہ، ان تمام امراض میں نارنجی رنگ بے پناہ کارآمد ثابت ہوتا ہے. زرد رنگ یعنی پیلا رنگ، یعنی اس رنگ کی کمی و بیشی سے جو بیماریاں واقع ہوتی ہیں ان میں اٹھرا، سینے کی جلن، دبلا پن، امراض آلات پوشیدہ، کوتاہ قامتی، آنت اور گردے کی تکلیف، مرگی اور یرقان وغیرہ شامل ہیں. سبز رنگ، سبز رنگ سے متعلقہ بیماریوں میں اعصابی شکایات، اندھاپن، امراض تنفس، رعشا، حافظے کی خرابی، درد، جلن، پھوڑا، چہرے کا اعصابی درد، نظر کی کمزوری، منہ کے امراض، کام کی زیادتی سے ہونے والے امراض، فالج، نقرس، جوڑوں کا درد، بے خوابی، لکنت اور عام کمزوری وغیرہ اس میں شامل ہیں. نیلا رنگ، اس کی کمی و بیشی ہونے والے امراض میں عرق النساء، جوڑوں کا درد، چھاتی کا کینسر، نقاہت، صفرا، تشنج، بہراپن، برس، بھینگاپن، بواسیر، مہاسے، تعاون، زہر کے اثرات ود وغیرہ شامل ہیں. بنفشی رنگ یعنی جامنی رنگ، اس کی کمی و بیشی سے ہونے والے امراض میں البومین، درد کمر، بھوک کی زیادتی، موٹاپا، ہائی بلڈ پریشر، گردن کے عوارضات، ذات الجن، لو بلڈ پریشر، خون کا پانی ہونا وغیرہ وغیرہ. اس طریقے علاج کے مندرجہ طریقے سے آپ علاج کر سکتے ہیں. جس رنگ کی کمی ہو گئی ہو اس رنگ کی بوتل بازار سے لے کر اس میں پانی یا شوگر آف ملک کی گولیاں بھر کر کم از کم 4 گھنٹے روزانہ دھوپ میں رکھیں. جب بوتل کے اندر خالی حصے پر کچھ بوندیں نظر آنے لگیں تو سمجھ جائیں کہ پانی تیار ہے. 1 شیشی کے قریب دوسری شیشی نہ رکھیں، گرد و غبار سے بچائیں. شوگر آف ملک کی جگہ مصری بھی استعمال کی جا سکتی ہے.
दूसरा पॉइंट ये है कि मुख्तलिफ रंग के शीशों से लैंप तैयार कर लें और अंदर बल्ब रोशन करके जिसम के मखसूस मकाम पर डालें तो इलाज शाफी हो जाएगा। तीसरे तरीक़ेकार के मुताबिक मुख्तलिफ रंग की बोतलों में अलसी का तेल तैयार कर कर रख लें और फिर उन्हें इस्तेमाल करें। सरसों का तेल भी तैयार कर सकते हैं, कोई भी सफ़ेद तेल ज़्यादा बेहतर रहेगा तैयारी करने के लिए। चौथे नंबर पर पत्थरों यानी नगीनों के ज़रिए भी इलाज किया जाता है। जिस रंग की ज़रूरत हो उस रंग का नगीना मरीज या मरीजों को बना दिया जाए तो वो भी काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है। पाँच नंबर पर है सबय कवाकब से मनसूब धातें यानी सबय कवाकब से मनसूब धातों से भी इलाज किया जा सकता है। बहरहाल ये लेक्चर काफ़ी तवील हो गया, लिहाजा से यहीं ख़त्म करता हूँ। आइंदा लेक्चर में जिसमें इंसानी के उन 45 मकाम की निशानदेही नक्शों की मदद से और कवाकब से मनसूब नगीनों और धातों का जिक्र भी करूँगा और इसके साथ मज़ीद कुछ हैरत अंगेज़ इंकशाफात भी। उम्मीद है कि यह तहक़ीक़ी और मालूमाती सिलसिला आपको पसंद आएगा। अगर आप भी खुदा ना खास्ता किसी ऐसी बीमारी में मुब्तला हों जिसका इलाज नहीं हो रहा हो तो आप भी पूरे एतमाद के साथ रब्ता करें, इंशाल्लाह चंद यौम में आपको शिफाए कुल्ली हो जाएगी। इस दुआ के साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ कि अल्लाह ताला आपको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। अमीन। अल्लाह हाफिज़।